رہے ہیں، دو تین میڈیا والے آ رہے ہیں، نیان ویر بھی تھے، دوسرے امتیاز بھی، کرانے سوڑے سر کرنے کرو، دو منٹ دیو ہم، وہ ایک منٹ کا ٹائم ہے لیکن بچا تین منٹ سر، دو منٹ صرف، دو منٹ ایک منٹ رکیے آ رہے ہیں، ہاں امتیاز نیان ویر